چھپیہ قصور کے وزیر اور ڈی ایس پی پتو کی خصوصی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ صدر پھول نگر عبد الطیف گجر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے عرفان مسیح تین رکنی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے لاکھوں روپے نقدی، موبائل فون، موٹر سائیکل، نجائز اسلحہ برامد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ اہل علاقہ نے ایس ایچ او تھانہ صدر پھول نگر عبد الطیف گجر کو خراج تحسین پیش کیا۔ کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر رانا مشرق، ٹی وی پھول نگر۔